औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और सीरतुल महदी के जो हवाले हैं वो सिलसिला अभी तक जारी है और जिल्द दोयम और हिस्सा चाहरम के जो हैं 1132 तक के हवाले जो थे हमने आपके सामने पिछली वीडियोस में पेश किए और आज 1133 के हवाले से हम शामिल करेंगे वीडियो में। और तमाम देखने सुनने वाले जो कादियानियत के बारे में जानना चाहते हैं वो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और शुरू से लेकर जो है सीरतुल महदी के हवाला नंबर 1 से लेकर आज 1132 तक के तमाम हवाले जो हैं वो मौजूद हैं असल कुतुब से। और इसके अलावा भी कादियानियत पे बेशुमार जो हैं वो वीडियोस और स्ट्रीम्स जो हमारी हुई वो यहाँ चैनल पे मौजूद हैं बहुत से हवालों के साथ। तो लाजमी जो है आप उनको देखिए और शेयर भी कीजिएगा क्योंकि ये चैनल जो है वो कादियानियत के बारे में इसी किस्म की जो असलियत है और मालूमात है वो आप तक पहुँचाता है। तो अपनी वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज हमारा पहला हवाला जो है वो कौन सा है। अब ये जो हवाला है यहाँ पे हमारे पास वो है सीरतुल महदी जिल्द दोयम और इसका हिस्सा चाहरम है, सफ़ा नंबर 107, हवाला नंबर 1133। मुंशी ज़फ़र अहमद कपूर थलवी ने वज़ीर तहरीर बयान किया कि दिल्ली में हज़रत साहब वापस तशरीफ़ ले गए। मैं किताबें वापस करने के लिए एक रोज़ ठहर गया। जिसे किताबें देने जाता वो गालियाँ निकालता मगर मैं हंस पड़ता इस पर वो और कोसते। चूँकि हमें कामयाबी हुई थी इसलिए इन गालियों पर बजाय उसे कैसी आती थी और वो भी बे इख्तियार। अब यहाँ पे ये जो पिछली वीडियो अगर आपने देखी हो तो उसमें पहला जो हवाला था इससे पहले 1132 का वो मिर्ज़ा कादियानी की बड़ी जो है करामात ये बयान कर रहे थे और एक मौलवी इन्होंने मिला के भोपाल से बुलवाया और उसको कहा कि ये मिर्ज़ा कादियानी से डिबेट के लिए आया जी, बड़ा पैसा दे के इसको फलां जो है मकतबा फ़िक्र वालों ने बुलाया है। और मिर्ज़ा कादियानी जो है वो किताबें ढूंढता रहा उसको जवाब देने के लिए और हदीस सहीहुल बुखारी की भी उसके पास नहीं थी, वो भी किसी से मांग के। तो फिर कहता है कि वो मौलवी तो जो था वो लाजवाब हो गया, उसके पास वो जवाब नहीं था। हालांकि वो डिबेट जो होती है वो लिख के डिबेट कर रहा था। कहते हैं कि जी वो जवाब सवाल लिख के लाया और मिर्ज़ा कादियानी को उसने दिया। मिर्ज़ा कादियानी अंदर जाके बैठ गया अपने कमरे में और जो है कहते बग़ैर पढ़े उसने सवाल बग़ैर पढ़े जो है वो जवाब 2 सफ़ों का मिनटों में लिख दिया। अब ये देखिए तो ये जो था वो मौलवी को भी इन्होंने साथ मिलाया और था सिर्फ लोगों को ये साबित करने के लिए कि मिर्ज़ा कादियानी जो है बाकी उसके आगे कोई नहीं बोल सकता। और दूसरे इसके देखा देखी जो आलिम दीन है उलमा इस्लाम है वो यहाँ पे जो है वो ना आए ताकि मिर्ज़ा कादियानी की धाक जो है बैठ जाए। तो ये कोई मिलाया मौलवी था। कहते बड़ा जो है वो खुश हुआ मौलवी, अकीदतमंद हो गया मिर्ज़े का और मान गया। तो ये सारा हवाला जो था पहला वो उसके मुतालिक था और ये आगे से अब वही हवाले को कह रहा है कि जब किताबें हवाले के बाद मैं देने गया यानी जिनसे ली थी इन्होंने मुसलमान कहते हैं कोई थे उनसे ली थी और इमाम मस्जिद थे जी उनसे किताबें। तो आगे सुन के जो देने गए तो वो गालियाँ देते थे। तो ज़ाहिर है जब देखे उन ज़माने में भी जिनको था इल्म और जो अल्लाह ताला ने जिनके दिलों में डाला था वो इनको जानते थे और कज़ाब मानते थे और गालियाँ देते थे। अब ये गालियाँ देने का देखें ज़ाहिर है वो जानते थे तभी तो गालियाँ दे रहे थे। और मिर्ज़ा कादियानी की ये आदत थी कि मुख्तलिफ जो है मकतबा फ़िक्र उनको आपस में ये भी इसमें भी देखें बहस होगी फलाना फ़िरका है तो ये लड़वाता ही रहता था और ताकि कि इसके ऊपर बात ना आए और ये दूसरे जो हैं वो आपस में लड़ते रहे। और यहाँ पे भी यही करते हुए इसने वो नाम नहात जो थी वो डिबेट झूठ मूठ की करवाई। और डिबेट भी क्या थी बस ऐसे ही था, एक ड्रामा था। तो यहाँ पे अब देखिए कि लोग जो है वो गालियाँ दिया करते थे, ख़ुद कह रहे हैं, और साथ ही मुसलमानों से मदद भी चाहते थे और उनके जो है वो ख़िलाफ़ काम भी करते थे। ये मिर्ज़ा कादियानी की जो थी ये अपने हवालों में ये चीज़ अब सामने आई। आगे का जो हवाला है वो है 1134 का। ये भी ज़फ़र अहमद कपूर थलवी जो मिर्ज़े का चेला चमचा था इसने तहरीर किया है कि बयान किया दिल्ली में जब हज़रत साहब थे तो एक दिन हजूर शाह वलीउल्लाह के मज़ार पर तशरीफ़ ले गए और फातिहा पढ़ी और कहा कि ये अपने ज़माने के मुजद्दिद थे। अब मुझे नहीं समझ आती कि इस किस्म के हवाले ये जो है
یہ قادیانی شامل کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ مرزا قادیانی جو تھا بڑا ادب احترام کرتا تھا، اور یہ حالانکہ مرزا قادیانی سب سے بڑا گستاخ تھا، نہ صرف اس نے مسلمانوں کے دین اسلام کے اوپر بلکہ اللہ تعالیٰ کے جو انبیاء اکرام تھے تمام، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اہل بیت، فرشتوں، قرآن پاک، حدیث مبارکہ سب کی بے حرمتیاں، گستاخیاں کی تھی، اور اللہ تعالیٰ کے جو خاص بندے تھے یعنی ولی اللہ، ان کی بھی گستاخیاں کی۔ اب یہاں پہ جو یہ بتاتے ہیں کہ فلاں مزار پہ گیا، تو یہ سب ایسے ہی کہ صرف یہ بتانے کے لیے کہ مرزا قادیانی جو تھا وہ بڑا مسلمانوں کا جو تھا وہ خاص ہمدرد تھا، اور اس نے کام کیا، حالانکہ وہ جو ہے ساری زندگی یہ اسلام کے خلاف ہی کام کرتا رہا۔ اب آگے کا جو حوالہ ہے وہ ہے 1135 کا، اور یہی ظفر احمد کپور تھلوی نے بذریعہ تحریر بیان کیا کہ ایک دفعہ میں قادیان سے رخصت ہونے لگا، اور حضرت صاحب نے اجازت بھی دی، پھر کہا کہ ٹھہر جائیں، آپ دودھ کا گلاس لے، اور کہا کہ یہ پی لے۔ شیخ رحمۃ اللہ صاحب بھی آگے، پھر ان کے لیے بھی حضور دودھ کا گلاس لائے، پھر نہر تک ہمیں چھوڑنے کے لیے، اور بہت دفعہ حضور ہمیں نہر تک ہمیں چھوڑنے کے لیے تشریف لاتے تھے۔ اب دیکھیں کہ یہ مرزا قادیانی کے کون سے اپنے پیسوں کے یہ خرچے تھے، اس کے گھر جو ہے دودھ، وہ ایک حوالے تھے کہ مکھن دودھ سے دہی اور گھی وغیرہ بنائے جاتے تھے، زردے پلاؤ پکتے تھے، یعنی شاہانہ زندگی لوگوں کے پیسوں پہ، چندوں پہ، نذرانے عقیدتوں پہ جو دے رہے تھے اس کو وہ گزارا تھا۔ اور ڈیلی ایک میں نے بتایا تھا کہ خطوط میں جو اس کو ڈیلی منی آرڈر آیا کرتے تھے، اس میں لکھا تھا خطوط میں کہ کچھ 40 روپے، 50 روپے، اس زمانے میں دیکھیں 40-50 بڑی رقم تھی، جب ایک بندے کی ماہانہ پینشن جو تھی 2.5 روپے مقرر ہوئی، اور 20 روپے 25 میں بڑا کھلا مہینے کا خرچ ہو جایا کرتا تھا۔ تو اس حساب سے سوچے کہ 40 ایک بندہ بھیج رہا ہے، 30 ایک بندہ، 50 ایک بندہ، 60 100 بھی، اور اس سے زیادہ بھی 500 بھی بھیجتے تھے کچھ لوگ، 1000 بھی۔ تو پھر دیکھیے کتنی لہریں یعنی مرزا قادیانی کی وہ عیش و عشرت لگی ہوئی تھی، اس کو مفت کے پیسے آ رہے تھے اور بے شمار آ رہے تھے۔ تو یہ دودھ کے گلاس اس نے بھر بھر کے دینے تھے، کیونکہ یہ شاہانہ زندگی گزارتا تھا۔ ہمارے جو اللہ تعالیٰ کی جو سچے انبیاء اکرام اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجی، ان کی زندگی ہم دیکھتے ہیں تو آزمائشوں اور مشکلات سے بھری ہے، اور انہوں نے یہ عیش و عشرت کی زندگی نہیں گزاری، حالانکہ جو انبیاء اکرام تھے ان کے بعد بادشاہت بھی تھی، لیکن اس کے باوجود وہ اللہ کی یاد میں، اللہ تعالیٰ کے پیغام کو پہنچانے میں ساری زندگی صرف کی۔ اور آپ یہاں پہ دیکھیے کہ یہ اس کے گھر میں جو ہے اور ہر وقت یہی ہوتا ہے، کبھی بنی ہوئی ران ہے تو یہ اپنے چیلے چمچوں کو خوش کرنے کے لیے دودھ کے گلاس، کبھی رانے، کبھی پتہ نہیں فلاں چیز، تو یہ سارا دن یہی کچھ ہوتا تھا، سیر و تفریح ہوتی تھی، یا یہ دو کام آپ کو اکثر اس کے حوالوں میں جو ہیں وہ نظر آئیں گے۔ اب آگے جو حوالہ ہے ہمارے پاس 1136 کا، یہ ایک مرزا قادیانی کا جو چیلا چمچا تھا، یعنی خاص ملازم تھا، حافظ احمد علی اس کی جو بیوی تھی، یعنی یہاں بیوہ رسول بیوی جو مرزا قادیانی کی رات کو حفاظت کرتی تھی، اور اس کے وہ میاں بیوی دونوں جو پیسے آیا کرتے تھے تھیلے نوٹوں کے، اس کی حفاظت اور مرزا قادیانی کی حفاظت، اور اس کی جو اندر کی تمام حرکات تھی اس کے بھی پردہ ڈالتے تھے۔ تو یہ وہ تھی، اور یہ یہاں پہ بیان کری کہ مجھ سے بیان کیا مولوی عبدالرحمن صاحب جٹ مولوی فاضل نے کہ حضرت صاحب کی عادت ہے کہ جب کوئی آدمی آپ سے ملنے آتا آواز دیتا تو یا کوئی اور دوسرا آپ کو اطلاع دیتا کہ کوئی آپ کو ملنا چاہتا ہے، تو آپ کی یہ حالت ہوتی فوراً باہر جو ہے کہتی نکل آتا، یعنی تشریف لے آتے۔ اب اس میں کون سی بڑی بات ہے کہ گھر کے باہر جو ہے سارا دن تو وہ آرام ہی ہوتا تھا مرزا قادیانی کا، یا وہ اپنی ٹانگیں دبواتا تھا، یا کھانا کھاتا تھا، یا پھر وہ 100 دفعہ اس نے جانا ہوتا تھا لیٹرین۔ یہ 3-4 کام تھے، یا پھر عورتوں کے لے کے سیر و تفریح کے لیے، یا پھر گھر کے اندر بھی عورتوں کی مجلس میں بیٹھ کے ہنسی مذاق کرنا۔ تو اگر کوئی بلا لیتا تھا تو یہ کون سی بڑی بات تھی یہاں پہ۔ اور یہ حوالے جو ہے پتہ نہیں کیوں یہ قادیانیوں کے لیے شاید بہت اہم ہوں گے کہ مرزا قادیانی اٹھ کے آ جاتا تھا باہر، حالانکہ مرزا قادیانی بقول ان کے کہ بڑا ہمارا کوئی خاص امام لیڈر تھا، اس نے کوئی کیا تو کچھ نہیں ان کے لیے، نہ ان کو اس نے کوئی ایسا وہ الٹا جو ہے ان کا بیڑا غرق کروا گیا، چندوں کا ان کے اوپر جو ہے وہ ایک ڈال گیا لعنت، جو آج تک دے دے کے قادیانی اور ان کی حقوق سب کچھ وہ جو ہے پامال ہو رہے ہیں آج تک۔ تو یہ کر کے گیا ہے مرزا قادیانی، اور تو ان کو کوئی اس نے روحانیت نہیں پہنچائی۔ اور جو بندے ملنے آ رہے تو وہ ظاہر ہے اس نے تو پھنسانا ہوتا تھا، اس کا یہی کام تھا۔ تو ظاہر ہے پھر شروع میں تو باہر نکل کے ان کو رام کرنا ہوتا تھا بندوں کو کہ چلیں کوئی نہ کوئی جتنے پھنستے ہیں پھنسیں۔
تو وہ تو اس کا یہی کام تھا، پھنسانا اور اپنے کاروبار کو آگے بڑھانا. تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ان حوالوں میں کیا ثابت کرتے ہیں. اور اس سے اگلا جو حوالہ ہے وہ پھر وہی مرزا قادیانی کی جھوٹی جو ہے ایک کرامت جو ہے بیان کریں گے. تو لازمی وہ ویڈیو دیکھے گا، وہ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ شامل کریں گے. اور یہ آج کے حوالے تھے، اور تمام دیکھنے سننے والوں سے درخواست ہوتی ہے میری کہ ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ پھر اگلے ایسے ہی مزید حوالوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.